السلام علیکم دوستو، امید ہے تو سب ٹھیک ہوں گے۔ ہاں دوستو، اج آپ چلے ہیں اپنی کپاہ چیک کرن۔ نرما 15 ایکڑ کا ذمہ دار ہے اپنا، تو بارشاں نے جڑا نا 10 دنوں تو بارشاں نے انہوں نے پٹی نو سپرے بھی کرنی ہے۔ مزدور جڑا نا کھالا بنا رہے، انہوں چلے ہیں پانی دین۔ یہ والی اپنی فصل ہے ماشاء اللہ، تقریباً کپاہ کھنڈی پی ہے، کپاہ نو چنان دا ٹائم جڑا نا آ گیا ہے۔ پانی بھی لانا ہے، کھاد بھی دینی ہے، بارشاں نے موقع ہی نہیں دیتا، بارشاں بہت زیادہ نے، 10 دنوں تو جڑا نا بارش کھڑی ہے۔ مونسون دا سسٹم اج وی دیکھ، موسم جڑا نا بنیا ہوا ہے، موسم کافی سارا خراب ہے، رات بھی بارش آئی ہے، بڑا بہترین موسم۔ اپنی فصل چیک کرو دوستو، ماشاء اللہ موٹر سائیکل چلا چلا کے پیدل ٹرے نہیں جانا، پیدل ٹرو تو سانس پھل جاندی ہے۔ دوستو 10 ایکڑ دا پلاٹ ہے، 5 ایکڑ دا اس کھال دا پار ہے، 15 ایکڑ دا زمیندار ہے اپنا۔ ٹھیکے بہت زیادہ مہنگے ہو گئے نا، 10 ایکڑ اپنے کول ٹھیکے تھے، 5 ایکڑ ذاتی ہے۔ السلام علیکم، سناؤ بھائی جان کی حال ہے؟ ٹھیک ہو، خوش ہو، رکھے ہو؟ ٹھیک، لو پانی۔ یہ تارک بھائی ہے، یہ کھالیاں دی پوزیشن دیکھو، کھال جنہوں نے بارش نال سارا گھا ہی گھا ہو گیا ہے، یہ ان کھالے بنن گے تو پانی لگے گا۔ پوزیشن ہے کھالیاں دی، پہنچ سارا گھا ہو گیا دوستو۔ دیکھو کپاہ کھڑنی شروع ہو گئی ہے، سفید مکھی دا فل اٹیک ہے۔ انہوں ہم سپرے کران گے تو دوستو دن دکھاواں گے بھی کیڑی سپرے کرنے، انشاءاللہ دساں گے بھی کیڑی سپرے کیتی ہے۔ انہوں بارش دے بعد گلابی سونڈی تے سفید مکھی دا فل حملہ ہو گیا ہے۔ ہاں تو فل چڑھیا پیا ہے، بنائے بغیر پانی نہیں لگتا۔ کھاد دئیے، کھاد بڑی لیٹ ہو گئی،
الغازی نیو ہالینڈ دی کیا بات ہے،